अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब। उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, मजे में होंगे। साउथ कोरिया ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट 2025 का वैकेंसीज का आगाज जो है वो इन्होंने कर दिया है। इनके पोर्टल के ऊपर अनाउंसमेंट हो चुकी है, आज ही ये अनाउंसमेंट हुई है और इसका अभी बहुत कम लोगों को पता है, कई चंद एक दो लोगों को पता होगा। मैंने भी, यकीन करें हकीकत बात है, तो मैंने भी इसको रीड नहीं किया। मैंने ऐसे ही फार्म को डाउनलोड किया, कैमरा ओपन करके मैं आपके साथ शेयर करने शुरू कर दिया। मैंने कहा वहीं जाके साथ ही आपके ये पढ़ते हैं सारा। स्क्रीन के ऊपर भी मैं कोशिश करता हूं इसको चलाने की। अब सुने, टाइम इसमें बहुत कम है। 14 फरवरी से ये स्टार्ट हो रही है दरखास्तों की वसूली, ठीक है। आज तकरीबन 9 या 10 तारीख हो गई है। 14 था 28 मार्च 2025 तक आप जो है वो अपनी एप्लीकेशन यानी कि अपना चलान फॉर्म, आप उसकी 1000 रुपया फीस है वो HBL बैंक के अंदर जमा करवा सकते हैं, अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। सुने आगे, कुरनदाजी के जो नतीजे हैं, जब कुरनदाजी होगी वो 11 अप्रैल 2025 को होगी, यानी कि 14 था 28 मार्च 2025 तक आप दरखास्त जमा करवा सकते हैं। 14 से लेकर 4 दिन बाद 11 अप्रैल 2025 को कुरनदाजी होगी। कुरनदाजी में कामयाब अफराद की रजिस्ट्रेशन 14 था 23 अप्रैल 2025 को होगी। कोरियन जबान के इम्तहान के शेड्यूल का ऐलान जो है वो 15 मई 2025 को किया जाएगा। कोरियन जबान के इम्तहान का इनकाद बराए कराची इस्लामाबाद सेंटर में जो होगा, OEC जो इनका सेंटर है, ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन, इसका मई ता अगस्त 2025 तक होगा। कोरियन जुबान पहले मरले के नताइज का ऐलान जो है वो 27 अगस्त 2025 को किया जाएगा। पेशा वराना सलाहियत की जांच के दस्तावेजात की वसूली है 3 ता 5 दिसंबर 2025। स्किल टेस्ट और दूसरे मरहले के शेड्यूल का ऐलान 10 सितंबर 2025 होगा। उसके बाद जी सिंगल टेस्ट दूसरे मरहले का इनकाद सितंबर 2025 को होगा। HRD कोरिया की जानब से हतमा नताइज का ऐलान 15 अक्टूबर 2025 को किया जाएगा। अब इसके अंदर जो एलिजिबिलिटी है इसकी, वो क्या है, जो इसकी अहलियत है, इसके ऊपर इन्होंने लिखा हुआ है कि जी उम्र की हद तारीख पैदाइश 15 अप्रैल 1985 से 14 अप्रैल 2007 के दरमियान होनी चाहिए। दरखास्त दहान के लिए जरूरी है कि वो अदालत से सजा याफ्ता ना हो, मतलब कि आपका पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट जो है वो क्लियर होना चाहिए। उसके बाद ये दरखास्त दहिंदगान के लिए जरूरी है कि वो जनूबी कोरिया में गैर कानूनी तौर पर ना ठहरे हों, ठीक है। उसके बाद दरखास्त दहिंदगान के लिए जरूरी है कि इनका नाम पाकिस्तान से एग्जिट कंट्रोल लिस्ट ECL पर ना हो। दरखास्त दहिंदगान के लिए लाजमी है कि वो रंगों में इम्तियाज कर सकते हो, यानी कि कलर ब्लाइंड ना हो, मतलब आपकी आंखें ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੂਰਜ ਦੀ ਤਰਫ 2 ਮਿੰਟ ਇਦਾਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਜਾਂ ਤੇਜ਼ ਲੈਟਲ ਦੇਖ ਕੇ ਫਿਰ ਯਕਦਮ ਅਸੀਂ ਇਦਾਂ ਪਰੇ ਕਰਦੇ ਸਾਨੂੰ नीला नीला नजर आ रहा ਹੁੰਦਾ। कलर ब्लाइंड ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये आपका टेस्ट लेते हैं। उसके बाद जी किसी भी किस्म की जिस्मानी माजूरी बमशूल हाथ पाँव की कोई उंगली वगैरह या रीढ़ की हड्डी के मोहरे या TB, ऐसे अफराद दरखास्त देने के अहल नहीं होंगे। ऐसे अफराद जो कि कोरिया में 5 साल से जायद काम का अरसा गुजार चुके हैं, दरखास्त देने के वो भी अहल नहीं होंगे। मतलब कि तुसी 5 साल कोरिया ਦੇ ਵਿੱਚ गए हो, ठीक है, 5 साल तुसी उत्थे लाए आ, 5 साल ला के तुसी फैक्ट्री चेंज कर ली सी उन्हें 5 साल ਦੇ ਵਿੱਚ। तो फैक्ट्री अगर आप चेंज करते हैं तो वहां पर जो है वो फिर आपका वो 5 साल का कॉन्ट्रैक्ट, वो 5 साल के बाद आपको नेक्स्ट 5 ईयर का वीजा नहीं दिया जाता। अगर आप फैक्ट्री चेंज नहीं करते, आप 5 साल आपके कंप्लीट होते हैं, आपको नेक्स्ट 5 ईयर का वीजा इशू कर दिया जाता है। तो वो लोगों की बात हो रही है कि जिन्होंने 5 साल लगा के फैक्ट्री चेंज की थी, अब वो पाकिस्तान आ गए हैं, तो वो लोग दरखास्त नहीं दे सकते। हाँ, उनका एक अलग से तरीकाकार होता है, वो दोबारा जा वो भी सकते हैं, वो अलग से एक तरीकाकार होता है। अच्छा, ये दरखास्त देने का तरीका सुन लें। प्री रजिस्ट्रेशन HRD कोरिया की जानिब से की जाने वाली कुरंदाजी रजिस्ट्रेशन दरखास्त के लिए कंप्यूटराइज पासपोर्ट का होना लाजमी है, ठीक है जी। कंप्यूटराइज पासपोर्ट का अब इन्होंने कर दिया। उसके बाद जी प्री रजिस्ट्रेशन कुरंदाजी में शामिल होने के लिए सिर्फ OEC की वेबसाइट www.oecgovernment.pk के जरिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, ठीक है। वो मैं आपको इंशाल्लाह बता दूंगा 14 को, ठीक है। अभी वो उसके ऊपर पोर्टल के ऊपर शो नहीं हो रहा होगा। 14 को फर्स्ट है, 14 को इंशाल्लाह ये टाइमली कवर करेंगे। इसके ऊपर मैं तरीका बता दूंगा कैसे आपने करना है। 14 को वो इंशाल्लाह हो सकता है, मैं हाँ 14 को मैं फर्स्ट डे इंशाल्लाह वो मैं पोस्ट कर दूंगा। उसके बाद जी दरखास्त दहान को मैन्युफैक्चरिंग कैटेगरीज में असेंबली, पैमाइश या जोड़ना, ज्वाइनिंग में से किसी एक का इंतखाब करना होगा जो तब्दील नहीं होगा। सिंध और बलोचिस्तान की अवाम की सहूलत के लिए OEC कराची ऑफिस CBT EPS टॉपिक लैब का क्याम अमल में आ चुका है। लिहाजा कराची में कोरियन ज़बान का टेस्ट देने के ख्वाहिशमंद ख़वातीनों हज़रात प्री रजिस्ट्रेशन कुरंदाजी के लिए ऑनलाइन अप्लाई करते वक्त टेस्ट के मुकाम में कराची मुंतखब
کریں, کورین زبان کے ٹیسٹ کا مقام ہرگز قابل تبدیل نہ ہوگا. OEC کی درخواست فیس مبلغ 1000 روپے, OEC کے آفیشیل اکاؤنٹ نمبر. اچھا ٹھیک ہے, یہ اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں. اب اس کے اوپر کیا ہوگا, 1000 روپے اس کی رجسٹریشن فیس ہے. OEC کے پورٹل کے اوپر ہم نے جا کے ایک چلان فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. اس کے 3 ایسے خانے ہوتے ہیں. نمبر 1 کینڈیڈیٹ کاپی, OEC کاپی, اس کے بعد جی بینک کاپی. اب ایسا ہوگا اس کے اوپر ڈیٹ ہوتی ہے, آپ کا CNIC ہوتا ہے, آپ کا فون نمبر ہوتا ہے, آپ کا اس کے بعد ID کارڈ نمبر ہوتا ہے, نیچے آپ کے سگنیچر ہوتے ہیں, صرف اتنا ہی ہوتا ہے وہ. ٹھیک ہے, تینوں کا سیم ہوتا ہے, تینوں ہم نے فل اپ کر لینے. فل اپ کر کے ہم نے تینوں ایسے ہی لے کے چلے جانا ہے 1000 روپیہ لے کے. ان کا اکاؤنٹ نمبر HBL کا اوپر مینشن ہوتا ہے. آپ نے بینک میں جا کے ان کو بولنا ہے کہ جی یہ جو ہے وہ آپ یہ فیس جمع کر دیں ان کے اکاؤنٹ کے اندر 1000 روپیہ. HBL بینک کے علاوہ کوئی بینک نہیں ہے. اچھا HBL کے اندر کیا ہوگا, اوپر ہی اکاؤنٹ نمبر ہوگا, وہ آپ سے 1000 روپیہ لیں گے, آپ نے اس کے اوپر جو ہے وہ فیس جمع کروا دینی ہے. اب آپ نے فیس جمع کروانے کے بعد کیا کرنا ہے, جو بینک کاپی ہوگی انہوں نے ایسے وہ بینک کاپی جو ہے وہ آپ کی رکھ لینی ہے اپنے پاس, 2 آپ کو وہ دے دینی ہے انہوں نے. ٹھیک ہے, وہ ایک کاپی وہ بینک رکھ لے گا, 2 آپ کے پاس آ جائیں گی. ٹھیک ہے, وہ آپ نے سنبھال کے رکھنی ہے. پھر آپ نے ان کے پورٹل کے اوپر جانا ہے, پورٹل کے اوپر جا کر آپ نے جو ہے وہ وہاں پر پھر آپ نے اپنی رجسٹریشن کرنی ہے. وہ طریقہ کار اور ہے, وہ میں انشاءاللہ آپ کو کر کے دکھاؤں گا سارا سٹیپ بائی سٹیپ. لیکن وہ 14 کو جو ہے وہ ان کی اپلیکیشن کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہوگا. ایک چیز میں یہاں پہ بتا دوں, انہوں نے ایک چیز نا یہاں پہ مینشن کی ہوئی ہے. اچھا انہوں نے یہاں پر بتایا ہوا ہے کہ OEC کی درخواست فیس مبلغ 1000 روپے OEC کے آفیشیل اکاؤنٹ نمبر, انہوں نے آگے اکاؤنٹ نمبر دیا ہوا ہے, HBL بینک میں جمع کروائیں اور جمع شدہ چلان فارم اپنی آن لائن درخواست کے ہمراہ لازمی منسلک کریں. جو جمع شدہ چلان فارم ہوگا اس کو ظاہر سی بات ہے جب آپ کی فیس جمع ہوگی تو آپ اس کی پکچر وغیرہ لے کے وہ آپ نے اپنے پاس رکھنی ہے, تو اس کو PDF میں کرنا ہے. PDF کے اندر آپ نے اس کو کنورٹ کر لینا ہے. ٹھیک ہے, وہ آپ نے وہاں پر جمع کرنی ہے. اس پہ لکھا ہوا کہ جی OEC کی درخواست فیس مبلغ 1000 روپے کی ادائیگی نہ کرنے یا جعل سازی کرنے والے افراد کو نااہل تصور کیا جائے گا اور 2 سال کی پابندی عائد کر دی جائے گی. بینک چلان فارم OEC کی ویب سائٹ پر دستیاب ہوگا. ٹھیک ہے, وہاں سے آپ لے کے اس کو کر سکتے ہیں. رجسٹریشن کا طریقہ کار انہوں نے یہاں پہ بتایا ہوا ہے. رجسٹریشن کے لیے صرف پری رجسٹریشن یعنی قراندازی میں کامیاب خواتین حضرات ہی OEC کی ویب سائٹ کے ذریعے اپلائی کر سکتے ہیں, جبکہ نزدیکی OEC آفس سے معلومات کی توثیق کرنا لازمی ہے. HRD کوریا کی ٹیسٹ فیس مبلغ 28 امریکن ڈالر کے مساوی پاکستانی روپیز ہے, جس کا جمع شدہ چلان فارم درخواست کے ہمراہ منسلک کرنا لازمی ہے. چلان فارم مقررہ وقت پر OEC کی ویب سائٹ پر دستیاب ہوگا. اس کے لیے جی آپ کو فریش رنگین فوٹوگراف جو آن لائن ہی اپلوڈ کرنے ہیں, جس کا سائز 14 KB صرف JPG فارمیٹ میں, اس کے بعد جی 100/250 پکسلز ہونا چاہیے. اس کے بعد جی ٹوپی, پگڑی, اینک کے بغیر سفید بیک گراؤنڈ کے ساتھ پکچر آپ نے جو ہے وہ اس کے اوپر اپلوڈ کرنی ہے. تو باقی یہ ہے کہ کپڑے آپ کے جو ہے وہ سفید نہ ہوں. کمپیوٹرائز پاسپورٹ کی بہترین کلر سکین کاپی جو آن لائن اپلوڈ کرنی ہے, جس کا سائز انہوں نے بتایا ہوا ہے جی ود 600 پکسلز 100 KB اور صرف JPG فارمیٹ ہونا چاہیے. ایکسائز کمپیوٹرائز پاسپورٹ بھی ناقابل قبول ہوگا. آن لائن درخواست پر جمع معلومات بھی نام, تاریخ پیدائش, پاسپورٹ نمبر اور جنس وغیرہ کوریا میں ملازمت کے لیے استعمال ہوگی, جو بھی کسی صورت میں قابل تبدیل نہیں ہوگی. آن لائن درخواست کا عمل کرنے کے بعد معلومات کی توسیع اور KLT ٹیسٹ رجسٹریشن حاصل کرنے کے لیے OEC آفس دیے گئے وقت پر آپ نے اپنے ڈاکومنٹ کے ساتھ تشریف لانی ہے. اچھا ٹھیک ہے, یہ جو ہے وہ یہ ایک اور طریقہ کار آگے آ رہا ہے. بعد کی چیزیں ہیں یہ. پہلے کیا ہوگا کہ پہلے ہم کو صرف چلان فارم کو فل اپ کر کے ہم نے جو ہے وہ فیس جمع کروا کے اپنی رجسٹریشن کروانی ہے. اس کے بعد ہم نے گھر آتے ہی فوراً فیس جمع کروا کے ہم نے اسی کے اوپر اپنی رجسٹریشن کرنی ہے. پھر اس کے بعد آپ کا اگر نام آتا ہے تو باقی پروسیس اس کے بعد کا ہے. یہ جو فارم ہے میرے پاس اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن کا, یہ آپ کو کہاں ملے گا؟ یہ آپ نے ایسا کرنا ہے کہ میرے ڈسکرپشن کے اندر واٹس ایپ چینل کا لنک موجود ہے, اس کے اندر میں نے OEC کی ویب سائٹ کا لنک پرووائڈ کر دیا ہے. وہاں پر جائیں, وہاں پر جانے کے بعد آپ اس کو اوپن کریں. اوپن کرنے کے بعد آپ وہاں پر آپ اس کا چلان فارم میں اپنے گروپ میں بھی پرووائڈ کر دوں گا, یہ وہاں پر بھی آپ کو مل جائے گا, تو وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں. تو باقی انشاءاللہ میں وقتاً فوقتاً اس کے اوپر ٹاپکس کو میں کور کرتا رہوں گا, تو آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے. ٹھیک ہے, اور اس چیز کو لازمی فالو کرنا ہے, اس چیز سے لازمی آپ نے فائدہ اٹھانا ہے. تو باقی انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے پیس آپ.